کل پاکستان کی تاریخ کا، سیاسی تاریخ کا، عدالتی تاریخ کا سب سے اہم مقدمہ جو آنے والے وقتوں کے لیے پاکستان کی جو سیاست ہے اس کی راہ متعین کر سکتا ہے۔ اسپیشل سیٹس کا معاملہ سنی اتحاد کو ملنی چاہیے یا حکمران الائنس کو ملنی چاہیے، پی ٹی آئی کو ملنی چاہیے یا وہ نشستیں خالی رہنی چاہیے۔ یہ فیصلہ 13 ممبر بینچ فل کورٹ کل اس کا سنائے جانے کا امکان ہے، اور 2 اجلاس ہو چکے ہیں فل کورٹ کے ججز کے سماعت ختم ہونے کے بعد، فیصلہ ریزرو ہونے کے بعد۔ اب کیا فیصلہ ہوا وہ تو کل ہی پتہ چلے گا، لیکن میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جس سے آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بینچ نمبر 1 کو ہینڈل کرتے ہیں، اسی کو وہ پریزائڈ کرتے ہیں۔ تو آج جو بینچ نمبر 1 میں جو مقدمات کے دوران قاضی صاحب بڑے بیزار نظر آ رہے تھے، جسے ہم مردم بیزار کہتے ہیں، سر نیچے کر کے بیٹھ جاتے تھے، جمائیاں لیتے رہے، انگڑائیاں لیتے رہے، بڑے بیزار سے نظر آئے، چہرے پر کوئی مسکراہٹ نہیں تھی اور بہت پریشان نظر آئے۔ یہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں۔ جب یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی بات ہو رہی تھی تو اس وقت جب کوئی ججز کے ریمارکس آتے تھے تو وہ کہتے تھے جس کو اختلاف ہے وہ اپنا اختلافی نوٹ دے دے، اور جس انداز میں بات کرتے تھے اپنے کولیگز کے ساتھ، وہ کبھی لوگ بہت سارے یہ کہتے تھے کہ ہمیں توقع نہیں تھی کہ اس قدر رونت سے بات کریں گے مبینہ طور پر۔ میں کوئی انسلٹ نہیں کر رہا، لیکن جو ایک رویہ ہوتا ہے لوگوں کو سنپ کرنے، وکیلوں کو بھی سنپ کرتے تھے، اور لیکن آج ماحول بڑا مختلف ہے، بہت ہی بیزار، بڑے پریشان، چہرے پہ کوئی رونق نہیں۔ اب اس کا کیا مطلب ہے یہ میں آپ پر چھوڑ، ہو سکتا ہے طبیعت خراب ہو، فلو ہو، کوئی نزلہ زکام ہو، یہ مجھے نہیں پتا، لیکن عدالت کے اندر بینچ نمبر 1 میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حالات آج ٹھیک نہیں تھے، پریشانی چہرے پر عیاں تھی۔ انفارمیشن ملی آپ کو، ڈیفینیٹلی دل چاہ رہا ہوگا کہ مزید اس کی پوری تفصیلات لیں، تو بالکل آپ کو تفصیلات دیتے ہیں۔ یہ جو لنک ہے نیچے، اس پہ کلک کریں، پوری ویڈیو آپ کو ملے گی، کوئی تشنگی نہیں رہے گی، ساری انفارمیشن ہے۔ اور اگر پھر بھی آپ کچھ سوال ہم سے کرنا چاہتے ہیں تو ان باکس کریں، نیچے ہمیں سوال بھیجیں، اس کا بھی جواب آپ کو دیں گے۔